بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع کرتا ہوں اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ لا یستوی اصحاب النار واصحاب الجنة اصحاب الجنة هم الفائزون۔ اہل جہنم اور اہل جنت باہم برابر نہیں، جو اہل جنت ہے وہ کامیاب لوگ ہے اور جو اہل جہنم ہے وہ ناکام لوگ ہے۔ لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون۔ اگر ہم اس قرآن کو کسی پہاڑ پر نازل کرتے تو اے مخاطب، تو اس کو دیکھتا کہ خدا کے خوف سے دب جاتا اور پٹ جاتا۔ اور ان مضامین عجیبوں کو ہم لوگوں کے نفع کے لیے بیان کرتے ہیں تاکہ وہ سوچے۔